نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي گزشتہ دنوں ایک مناظرہ نیسیسٹی آف اسلام کے موضوع پر ہوا جو کہ عدنان سولنگی صاحب اور پادری سیمسن جون صاحب کے مابین ہوا اس مناظرے کے دوران غیر متعلقہ باتوں پر عبور رکھنے والے سیمسن جون صاحب نے مناظرے کو ڈی ٹریک کرنے کے لیے یہ کہا کہ اس قرآن مجید میں شک ہے کیونکہ اگر شک نہ ہوتا یا اس میں کوئی شک والی بات نہ ہوتی تو پیغمبر اسلام کو سورہ یونس کی آیت نمبر 94 میں یہ حکم نہ ہوتا کہ اگر آپ کو اس قرآن میں کوئی شک ہے تو آپ اہل کتاب سے پوچھ سکتے ہیں. تو مسلمانوں کو یہ حکم ہوا ہے کہ اگر کیونکہ وہ اہل کتاب سے رہنمائی حاصل کریں کیونکہ قرآن مجید میں تو شک ہے. آئیے پہلے سنتے ہیں کہ وہ کیا فرما رہے ہیں. اچھا, سورہ یونس کی 94 نمبر آیت سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جب خود پیغمبر اسلام بھی قرآن میں جو وحی ہے اس کے متعلق اگر شک میں پڑ جائیں تو اس صورت میں شک سے نکالنے کے لیے ان کو جو حکم ہوا وہ یہ ہے کہ آپ اہل کتاب سے پوچھ لیں یا اپنا شک نکلوا لیجئے, جس سے واضح ہو جاتا ہے کہ یہ جو قرآن ہے جو ان پر نازل ہو رہا تھا اس میں اسلام جو قرآن ہے جو ان پر نازل ہوا اگر اس پر شک ہے تو آپ اہل کتاب سے پوچھ لیں. یعنی کہ جیسا کہ آپ نے سنا کہ پادری سیمسن جون صاحب کیا فرما رہے ہیں, پادری سیمسن جون صاحب نے شاید قرآن ٹھیک سے پڑھا ہی نہیں اور ادھر ادھر سے کچھ باتیں سن کر قرآن پر اعتراض کرنے نکل پڑے ہیں. قرآن مجید فرقان حمید کی دوسرے نمبر کی سورہ سورہ بقرہ کی پہلی آیت میں ہی یہ بات لکھی ہے, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, کہ بے شک یہ کتاب قرآن مجید اس میں کوئی شک نہیں ہے اور یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے. پھر جس سورہ یونس کی یہ بات کر رہے ہیں اسی سورہ یونس کی آیت نمبر 37 میں لکھا ہے کہ اس قرآن مجید میں ذرہ برابر بھی شک نہیں ہے, ذرہ برابر بھی شک کی کوئی بات ہی نہیں. اصل میں سورہ یونس کی آیت نمبر 94 میں جو بات لکھی ہے یا درج ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید نے جو سابقہ امتوں کی خبریں دی ہیں وہ ان کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوگوں سے یہ مخاطب ہیں اور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ ان سے کہو کہ اگر یہ اس چیز میں شک رکھتے ہیں جو آپ پر نازل ہوئی ہے تو یہ اہل کتاب سے ذرا اس کی تصدیق کر لیں کہ کیا یہ بات صحیح بھی کہہ رہے ہیں یا جھوٹ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قرآن مجید میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں تھا اور خود قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ یونس کی آیت نمبر 37 کہتی ہے کہ اس قرآن مجید میں ذرہ برابر بھی شک نہیں ہے, یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے. لیکن آپ جیسے جاہل انسان کو یہ بات شاید سمجھ میں نہ آئے اس لیے آپ نے کہہ دیا کہ جی اس میں تو شک ہے. اصل میں یہ بات کفار مکہ کو کی جا رہی تھی کیونکہ کفار مکہ کا یہ عقیدہ تھا کہ کوئی انسان جو ہے وہ نبی نہیں ہو سکتا یا کسی انسان کو ہمارے پاس نبی بنا کر خدا کیسے بھیج سکتا ہے, یہ ہر دور کے مشرکین کا یہ عقیدہ تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس عقیدے کو جگہ جگہ پر رد کر رہے ہیں کہ تم سے پہلے جتنے انبیاء ہم نے بھیجے ہیں سب مرد تھے, انسان تھے. اگر کسی کو شک ہے تو جا کر کسی اہل کتاب سے پوچھ لے کہ ان کے پاس جو نبی آتے تھے وہ مرد یا انسان ہی تھے. لیکن افسوس کہ آپ نے اعتراض تو اٹھا دیا لیکن اعتراض اٹھانے سے پہلے اگر کسی اہل علم طالب علم سے ہی میں پوچھ لیتے مجھ جیسے تو وہ آپ کی اس بات میں رہنمائی کرتا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس بات کا جواب مل گیا ہوگا. مجھے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.